حضرت بابا داؤودی خاکی رحمت اللہ علیہ تمو لچمت حضرت سلطان العارفین رحمت اللہ علیہ سری کہانی شکر للہ حال من ہر لحظہ نیکو ترشدس سو تہ یاد پہ بت اکس جائیں اکس جائیں لکھان علامہ کیا لکھان مصطفیٰ راہم مع الاصحاب دیدہ بارہا مصطفیٰ راہم مع الاصحاب دیدہ بارہا مصطفیٰ ہا گو جناب رسول پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تم ہسا ہم مع الاصحاب دید وچک حضرت سلطان رحمت اللہ علیہ وچ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مع الاصحاب ہم حضرات ہیت بارہا اکی پھر نکے وارل زا سبب در مذہب سنی راسخ تر شدست ولی حق شعر پچک تعلیش مز کہانی شرات چک پانے کرمز پچک تعلیش مز کہانی یہ تصرف شو میں تو ہی اکیس واقعہ سکون اشار کرن پت لکھو چک پور واقعہ فرماوا تم زمان تم اصلی کتی کش تم تم تجر شریف تجر شریف کش آمت اور اتم تم پران کیا ٲسمتی کران پتہ کھیوان کتہ آسان تش توری واتناوان لوک اتھ کن اصحاب صفحن صحب صاحب اللہ اکبر یہ اند پہ سی بنیاد میں ونمو تھی حضرت بابا داؤد خاکی رحمتہ اللہ سن کت تھی مجھے تمو پتہ لوکھمت ونان کہ یہ ہسا حضرت سلطان اس گمت تس سمکھنی حج صبس سوسمت حج بچور یہ شی حج امس ووت کیا پران یہ ورنمت حنفی کتابن ہند ناؤ تم سن واپس تمس نا ثر سا پھلانی کتاب یم ٲسم زانا سن سی کہ دپان یل مے یہ وچ لکٹ طالب علم مے ہسا دپ خدائے ہچھا پوز کن یہ مے ونی تس حنفی کتابن ہند ناؤ ام ون طور سم آس پران کہ یہ پرز اخر سے یہ حج صب لکٹ بچہ کیا زانہ حج صب کوتا عظیم ام کیا ون مے اس کت یہ کنفیوژن پتہ تک مز لکھان علامہ بابا داؤد خاکی علیہ رحمہ ات شعرس پہ تشریح کران کران اخر سا آس بہ کوہ ماران چہ مسجد مز بیوٹھس بس اک قسم قشر پہ خدائس ڈانب لگت یہ بہشر ونانا نا سمجھنے خاطر مش مے پتہ یہ صحیح لفظ تہ کن نا یہ مے تگان تیز ڈانب لگت مے ہسا دس خدائے مے کر حق واضح توتھ ہٹے نا یہ مسجد مز فرماوان سے یل مے تریم دہ گو یہ بابا داؤد خاکی علیہ رحمہ لکھن موجود چھ تھی پھرو دستور سال کن تریم دہ گو بس ات حالتس مز بہت کرکنات گو مے ہسا دس روزن مسجد سے تم لکھان داری ہند سوراخ روزن مے سوراخ مے ہسا دس سوراخ کی نظر مے ہسا وچ ات لوک دما مے کور اکس آلو مس ہے کیو دلیل تم ہور نظر تراو حضرت رسول رحمت صلی اللہ فرماوان مے وچ دپ نپ کرون روئے مبارک تہ دستارے مبارک ام گرس پہ سوار تو مگر لکھ وار دپان بہ یہ منظر وچان ات کھلیو مسجد ہند درواز وچ قدرتی درواز کھلیو تو بہ بیوٹھس سیود جلدی زن تین بہ ہم مز بس وچان کی بس بیوٹھس صفس من فرماوان اس بہ بہت ات سائے اخ بڑ بار ہستی پہ تمو ہولی لوکھمت یم آئی یم آئی تم آئے تو بیٹھ مے بروٹ کن دبک مے ناؤ ابو بکرے صدیق رضی اللہ تعالی تمو کر مے سلام فرموک بہ ہسا سوزہس تہ نش حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تمو کر کتھا باتھا ام پتہ ہسا آو دویم نفر اتس ہلی لیکھان تم یل اندر ژائے تمو ہسا فرمو مے ناؤ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آئی ام ویمو تہ کتھا باتھا ام پتہ لیکھان ام پتہ آئی تریم صاحب مے تمو ون مے ہسا ناؤ حضرت عثمان ذنورین رضی اللہ عنہ ام پتہ لیکھان پتہ آو اخ بارو اتھ کن یم آئی تم آئی مے نش تم بیٹھ اینڈس تمو فرمو بہ سوز آس جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مے ناؤ علی مرتضیٰ رضی اللہ عنہ پتہ فرمو حضرت علی ہمو باقی ون نا کہ یم ترتیب ژے نش آئی امی ترتیب تھز افضلیت اعتقاد تھی کھلو دستور سالکین بینی چی جملہ ام پتہ جملہ سخت اس حضرت علی کرم اللہ وجہ تتھ ون سہ زیٹھ ون اس لیے ون بہ تفصیل کی فرما
فرماوان ات شعر کس تشریحس من لیکن بابا داؤد خجیش علامہ انتہائی بڑے علامہ ام برونٹ یہ شعر تات من سمو گڑ بحث کورمت تات حدیث پہ من رعانی فی المنامی فقد رعانی یس حضرت رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یس ہسا مے وچ در خواب سہسا واقعی وچھان مے در خواب ات حدیث سمو عالمان بحس ام برونٹ کورمت اس حضرت شیخ مولانا زکریا صبن نا فضائل عمل ات من فضائل درودس من بحث کورمت بینی سی اس حضرت بابا داؤد خیچو کورمت تم علامہ بابا داؤد خیچ لکٹ مکٹ امام صاحب یا مولوی صاحب کی تم علامہ تم وقت اور تمو سب بحث کورمت حضرت شیخو تہ کورمت تمو تک مجھے یہ لکھمت اگر ہسا کنس وچ مگر رنگ وچن بدل اگر ہسا ہلیو وچن بدل سو سوری